إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى ونبلوكم بالشر والخير فتنة محترمي أمير جمعية اسٹیج پر موجود دیگر علماء کرام، سامعین میں موجود میرے دینی بھائیوں اور قابل احترام اور بہنوں، ہم لوگ ایک فتنے کے دور میں سانس لے رہے ہیں، اور فتنہ ایک نہیں ہے، ایک کے بعد ایک مسلسل فتنوں سے مسلمانوں کو سابقہ پیش آ رہا ہے. بگاڑ پہلے کے مقابلے میں بڑھتا چلا جا رہا ہے، گمراہی کے راستے اور وسائل اور اسباب ماضی کے مقابلے میں زیادہ ہوتے چلے جا رہے ہیں. نہ صرف یہ کہ ان کی تعداد میں زیادتی ہے بلکہ ان کے اندر آسانی بھی پیدا ہو رہی ہے. لہذا اس فتنے کے دور میں اور آنے والے ادوار میں زمانوں میں ایک مسلمان اپنے لیے کیسے راہ بنائیں، وہ اپنے آپ کو بچا کر کس طرح سے جنت کی طرف لے جائے، اس بات کا سمجھنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. میری اس گفتگو سے پہلے ایک بہت ہی مفید خطاب جو اسی موضوع سے متعلق ہے، بلکہ آپ سمجھیں اصل موضوع وہی تھا، اس میں کچھ باتیں بطور ضمیمہ کے یا تتمیم کے میں کچھ آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا، جو فتنوں کے دور میں نجات کا راستہ. اس تعلق سے کچھ باتیں، کچھ نکات، ان پر ہم غور کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ ان فتنوں سے بچنے کے لیے، ان فتنوں کے دور میں گمراہی سے بچنے کے لیے کچھ باتیں ہم کو مل سکے. سب سے پہلی چیز یہ کہ عربی زبان میں اور آیات و احادیث میں لفظ فتنہ جو آتا ہے وہ آزمائش کے لیے بھی آتا ہے، برائی کے لیے آتا ہے، شر کے لیے آتا ہے. اسی طرح سے عذاب کے لیے آتا ہے، قتل کے لیے آتا ہے، اختبار، امتحان. یہ سارے الفاظ علماء نے ذکر کیے ہیں کہ امتحان کے طور پر فتنہ ہوتا ہے، بگاڑ کی چیز کو جو گمراہی کی طرف لے جائے فتنہ کہا جاتا ہے. قتل و غارت گری، جان و مال کا نقصان اور فساد اور بگاڑ، اس کو بھی فتنہ کہا جاتا ہے. اور اللہ کی طرف سے یا انسان خود دوسروں کو جو عذاب دے، تکلیف دے، اس کو بھی فتنہ کہا جاتا ہے. تو ان تمام معنی میں لفظ فتنہ آتا ہے، لیکن آج جس اعتبار سے ہم اس کو ذکر کریں گے، جس موضوع پر ہم گفتگو کریں گے، وہ گمراہی کے راستے، شر اور بگاڑ جس سے ایک مسلمان دنیا میں بھٹک سکتا ہے اور آخرت میں ناکام ہو سکتا ہے، وہ کون سے فتنے ہیں اور ان فتنوں میں آدمی کو کیسے بچنا چاہیے، کیسے وہ دین پر جمع رہے، کیسے وہ آخرت میں کامیابی کی طرف بڑھتا رہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو کمزور پیدا کیا ہے، خلق الانسان ضعیفا، اللہ نے کہا انسان کمزور پیدا ہوا ہے، اس میں عزم کی کمزوری ہے، وہ طے کرتا ہے پھر اپنی بات یا تو بھول جاتا ہے یا تو اپنا عزم توڑ دیتا ہے.
پھر انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے خواہشیں لذتوں کی طلب رکھی ہے، آرام طلبی رکھی ہے، اللہ نے انسان کو نفس دیا ہے جو انسان کو آسانی کی طرف لے جاتا ہے، گناہوں کی طرف لے جاتا ہے، ان النفس لامارۃ بالسوء۔ پھر شیطان ہے جو انسان کو گناہوں کی طرف کھینچتا ہے، نیکیوں سے روکتا ہے۔ پھر انسان کا اپنا معاشرہ، اس کا ماحول ہے جس میں کبھی لوگوں کی کثرت کسی ایک چیز کی طرف جاتی کسی اور کی طرف۔ پھر انسان کی ضروریات ہیں، اس کی مجبوریاں ہیں، اس کے مسائل ہیں، کبھی بیماری ہے، کبھی بھوک ہے، کبھی دنیا کی ضرورتیں ہیں، کبھی خاندان ہے، بیوی بچے ہیں، یہ ساری چیزیں انسان کے لیے، بہت ساری چیزیں اس میں سے خیر بھی ہیں، مال ہے، عہدہ ہے، دوست و احباب ہیں، رشتہ داریاں ہیں، یہ ساری چیزیں اپنی ذات میں خیر ہونے کے باوجود بھی انسان کے لیے شر بن جاتی ہیں، اس کے لیے شر کا دروازہ، گمراہی کا دروازہ کھولتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، ہم تم کو آزماتے ہیں امتحان کے طور پر، شر کے ذریعے سے بھی اور خیر کے ذریعے سے بھی۔ انسان کی زندگی میں مستقل حالات آتے رہتے ہیں، کبھی اچھے کبھی برے، اس کے سامنے چیزیں آتی رہتی ہیں، کبھی اچھی کبھی بری، انسان کا امتحان ان میں ہوتا رہتا ہے کہ وہ ان حالات میں، ان چیزوں کے سلسلے میں، ان معاملات میں کیا طریقہ اپناتا ہے، وہ اللہ کے حکموں کو پورا کرتا ہے یا توڑتا ہے، وہ دین پر جمتا ہے یا دین کو چھوڑتا ہے۔ اور چاہے فتنوں کا دور ہو یا نہ ہو، انسان ہمیشہ آزمائش میں ہے، لہذا اس آزمائش میں کامیاب ہونا ضروری ہے۔ اگر اس آزمائش میں آدمی ناکام ہو جائے، دوسرا امتحان نہیں ہے۔ دنیا میں کوئی بچہ امتحان میں بیٹھتا ہے، ایک امتحان میں فیل ہو جائے، اگلے امتحان میں امتحان دے کر پاس ہو جاتا ہے، نئے سرے سے محنت کر کے پھر نئی کوشش کرتا ہے، اپنی غلطی کی اصلاح کرتا ہے، اور دوبارہ امتحان دے کے بہتر مارکس لے کے پاس ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ جو امتحان دنیا میں اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے رکھا ہے، اگر ایک مرتبہ اس امتحان کی مدت ختم ہو گئی اور آدمی اس میں ناکام ہو گیا، دوبارہ کامیابی کے لیے دوسرا موقع نہیں ہے۔ لہذا عقل مند آدمی وہ ہے جو اس پہلے موقع کو اپنا آخری موقع جان کر اپنی اس موقع کو صحیح استعمال کرے، اس میں ان غلطیوں سے بچے جو بڑی گمراہیوں کی طرف اور گمراہیاں ہلاکت کی طرف لے جاتی ہیں، ہر قدم صحیح رکھے کہ کہیں ایسے پھسلاؤ میں نہ آ جائے کہ پھر اس کے بعد اس کے لیے سنبھلنا ممکن نہ رہے۔ کبھی کبھی چھوٹی غلطی بڑی غلطی کی طرف لے جاتی ہے، بڑی غلطی ہلاکت کی طرف، ہلاکت بڑی بربادی اور آخرت کے اعتبار سے ہلاکت کی طرف لے جاتی ہے۔ لہذا ہر انسان کو چاہیے کہ وہ ہر پل اپنے آپ کو ہلاکت سے، پھسلنے سے، بھٹکنے سے بچانے کی کوشش کرے، معلوم نہیں کون سا قدم اس کو کہاں لے جائے، خصوصاً جبکہ اس دور میں گمراہی کے راستے اور زیادہ کھل رہے ہیں، بڑھ رہے ہیں، اور انسان کی کمزوری اور زیادہ بڑھ رہی ہے، اس کی خواہشات کے سامان اور بڑھ رہے ہیں، گمراہی کے راستے اور زیادہ کھل رہے ہیں۔ لہذا ایسے وقت میں آدمی کا محتاط نہ ہونا آدمی کی بربادی کی طرف پہلا قدم ہے۔ کسی آدمی سے کوئی کہہ دے کہ فلاں علاقے میں آپ جا رہے ہیں، وہاں پر چور بہت زیادہ ہوتے ہیں، اپنا بریف کیس، اپنا بٹوا سنبھال کے رکھنا۔ جب آدمی اس علاقے میں قدم رکھتا ہے، قدم رکھتے ہی اپنی جیب چیک کرتا ہے، اپنے بیگ کو مضبوطی سے پکڑ لیتا ہے، کیوں؟ اس کو خبر دے دی گئی ہے کہ تم ایسے علاقے میں جا رہے ہو جہاں پر خطرہ ہے، دنیا دار الامتحان ہے، دار الابتلاء ہے، یہاں نفس ہے، شیطان ہے، بگڑا ہوا ماحول ہے اور سارا سماج ہے، انسان کی کمزوریاں ہیں، اس کی ضروریات ہیں، سارے فتنے اس کے لیے، کہیں نہ کہیں ایک مصیبت سے بچ کے دوسری مصیبت میں گرنے کا امکان ہے۔ یہ ایسا ہے جیسے ایک بھیڑ میں آدمی گاڑی چلا رہا ہے اور وہ بھیڑ دیوانی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے،
بہت بچ بچا کے اس کو اپنی گاڑی نکالنا ہے. جانوروں کے ریوڑ کے اور بھیڑ کے اندر اگر آدمی گاڑی چلاتا کتنا سنبھال کے چلائے گا, ڈرتے ڈرتے ایک ایک دھیرے دھیرے آگے بڑھے گا. لہٰذا ایک انسان کے لیے فتنوں کے دور میں اپنے دین کی حفاظت کی فکر کرنا لازم اور واجب ہے. عام حالات میں تو ہے ہی ہے لیکن اس دور میں بہت زیادہ ہے, اور نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنے بیوی بچوں کے لیے بھی آدمی کو فکر مند ہونا چاہیے. بعض اوقات آدمی خود فکر مند ہوتا ہے لیکن گھر والوں کے بارے میں فکر نہیں کرتا ہے. ماں اپنی فکر کر لیتی ہے لیکن بیٹی کی فکر نہیں کرتی ہے. باپ اپنی فکر کر لیتا ہے لیکن اولاد کے بیوی کے بارے میں شوہر بے فکر ہو جاتا ہے. آدمی کو چاہیے کہ وہ خود بھی اور اپنے گھر والوں کی سب کی فکر کرے. وہ انفسکم و اہلیکم نار, اپنے آپ کو اور اپنے گھر والے سب کو بچاؤ. لہٰذا آئیے دیکھتے ہیں فتنوں کے تعلق سے کیا باتیں قرآن و سنت میں آئی ہیں, اور کس طرح سے ان فتنوں میں ہم کو چلنا چاہیے, کیسے اپنا بچاؤ کرنا چاہیے. اختصار کے ساتھ کچھ باتیں ہم دیکھتے ہیں. پچھلے خطاب میں ڈر بھی رہا تھا کہ میرے سارے نقاب کہیں شیخ نہ اس پر گفتگو نہ کر لیں, کیونکہ وہ موضوع اتنا قریبی ہے. بگاڑ کے دور میں, فتنوں کے دور میں جمنا ثابت قدم رہنا اور فتنوں کے دور میں نجات, دونوں ایک دم قریبی, بہت جگری دوست کے ایک دم قریبی دو کمرے ہوں جس میں دیوار بالکل کاغذ کی ہو, ایسے دونوں موضوع ہیں. لیکن پھر بھی کچھ نکات میرے پاس باقی ہیں جو انشاءاللہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. سب سے پہلی بات یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہی زمانے میں فتنوں کی کثرت کی اطلاع دے دی تھی. ایک روایت میں جس کو اسامہ ابن زید رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں, فرماتے ہیں اشرف النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی اطم من اطام المدینہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں جو بڑے بڑے گھر یا قلعہ نما گھر جس کو آپ کہیں گے, چوکور قسم کے پختہ عمارتیں, ان میں سے کسی ایک پر آپ تھے, وہاں سے اوپر سے آپ نے نگاہ ڈال کے گھروں کو دیکھا مدینہ کے. فقال هل ترون ما ارى, کیا تم وہ دیکھتے ہو جو میں دیکھ رہا ہوں؟ قالوا لا, صحابہ نے کہا نہیں, ہم کو نہیں دکھائی دیتا ہے. قال فانی لارى الفتن, آپ نے کہا میں فتنوں کو دیکھ رہا ہوں. تقع خلال بيوتكم كوقع القطر, میں فتنوں کو اس طرح دیکھتا ہوں تمہارے گھروں کے درمیان گھروں پر جیسے بارش کے قطرے ٹپکتے ہیں, آسمان سے جیسے بارش ہوتی ہے, ایک کے بعد ایک قطرے کے بعد قطرہ اور سارے علاقے اور بستی کو گھیر لیتا ہے. میں فتنوں کو اس طرح دیکھ رہا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے دور میں, ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اسی بھی مراد ہے کہ آپ نے علم کی بنیاد پر یہ بات کہی, اور یہ بھی مراد ہے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو تمثیلی انداز میں یہ دکھا دیا کہ کیسے فتنے ایک کے بعد ایک آئیں گے. آپ غور کریں, مدینہ کے بارے میں آپ یہ کہہ رہے ہیں تو سارے عالم کے بارے میں جو دین کے اس وطن سے دور ہوں جہاں سانپ آخری دور میں دین سانپ کی طرح اپنے جیسے بل کی طرف لوٹ آتا ہے, دین لوٹ آئے گا. دوسرے علاقے جو اس سے دار الاسلام سے دور ہوں ان کا کیا حال ہوگا؟ آپ نے کہا میں فتنوں کو ایسے دیکھتا ہوں جیسے تمہارے گھروں میں, گھروں کے اطراف, گھروں کے درمیان بارش کے قطرے برستے ہیں, بارش برستی ہے, ایسے ایک کے بعد ایک فتنے آنے والے ہیں. یہ آپ نے اگلے دور کے بارے میں یہ پیشن گوئی کی تھی تاکہ مسلمان اس کے بارے میں خبردار ہو جائیں. اس حدیث کو امام البخاری مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کے بارے میں بتلا دیا تھا کہ فتنوں کا اثر آدمی کے دین پر پڑتا ہے. فتنوں کا واقعی فتنوں سے ڈرنا کیوں ہے؟ فتنوں سے ڈرنا اس لیے کہ امتحان میں کامیاب بھی ہو سکتے ہیں لیکن ناکامی کے امکانات زیادہ ہیں. اس لیے آپ دیکھیں بچوں کے لیے بھی امتحان میں پاس ہو کے آگے بھی بڑھ سکتے ہیں لیکن بچے امتحان سے ڈرتے ہیں. کیوں؟ اس میں مارکس کم ملنے اور فیل ہونے کا بھی موقع ہے, اور یہ کوئی چھوٹا امتحان نہیں ہے, یہ جنت جہنم کا معاملہ ہے. لہذا فتنے انسان کا امتحان ہوتے ہیں جس میں یا تو آدمی کامیاب ہوتا ہے یا تو ناکام ہوتا ہے. لہذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں بتلایا کہ فتنے انسان کے دین پر اثر کرتے ہیں اور اس سے آدمی کے دین کو نقصان پہنچتا ہے. اگر اس نے اپنے دین کو بچا لیا تو بہت بڑی کامیابی ہے, لیکن اپنے دین کو نہیں بچا پایا تو بہت بڑی ناکامی بھی اس کے لیے ہوتی ہے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بادروا بالاعمال فتنا کقطع اللیل المظلم، نیک اعمال میں سبقت کر لو، جلدی جلدی نیکیاں کر لو ان فتنوں سے پہلے جو اندھیری رات کی طرح ہوں گے، ان فتنوں کے آنے سے پہلے جو اندھیری رات کی طرح ہوں گے. یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا، صبح کا مومن شام کو کافر ہو جائے گا، او یمسی مؤمنا ویصبح کافرا، یا پھر شام کو مومن ہوگا تو صبح کو کافر ہو جائے گا. صبح کا مومن شام کو کافر ہو جائے گا اور شام کا مومن صبح کو کافر ہو جائے گا. کیسے؟ یبیع دینہ بعرض من الدنیا، وہ دنیا کے کچھ مول کے بدلے اپنا دین بیچ دے گا. وہ دنیا کی کچھ نعمت، مول، مال، عہدہ، عزت، دنیا کی کوئی فائدہ اس کو ملتا ہوگا، اس دنیوی فائدے کے بدلے میں اپنا دین بیچ دے گا. وہ اپنے اختیار سے اپنے دین کو چھوڑ کے دنیا کا حاصل کرے گا. دنیا کی محبت اتنی عام ہو جائے گی، دینداری کی قدر اتنی کم ہو جائے گی کہ ایک آدمی صبح کا مومن شام کو اپنا دین بیچ کر کافر ہو جائے گا. کسی دن کے حصے میں آدمی کو دین کی حفاظت کے اعتبار سے امن نہیں ہوگا. ایسے فتنے کے بعد ایک آئیں گے کہ لوگ اپنا دین اپنے اختیار سے بیچ کے دنیا حاصل کر لیں گے، اتنا بڑا امتحان ان کے لیے ہوگا اور اتنی آسانی ہوگی ان کو دین چھوڑنے میں، اس لیے کہ دین کی قدر گھٹ جائے گی اور مال کی اور دنیا کی اور عہدوں کی اور عزت کی قدر بڑھ جائے گی. معاشرہ اتنا بگاڑ کی طرف جا چکا ہوگا کہ دین چھوڑنا آسان ہوگا، دنیا حاصل کرنا اس کے مقابلے میں زیادہ قیمتی بچ جائے گا. اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے. اس حدیث سے معلوم ہی ہوتا ہے کہ فتنوں کے دور میں آدمی کے لیے دین کو بچانا بہت مشکل ہو جاتا ہے. آج بھی اگر آپ دیکھیں تو یہ چیز دیکھنے میں ملتی ہے. کتنے سارے سیاستداں ہیں، سیاست کے میدان میں ہوتے ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ بعض اوقات شرک کا بھی موقع آ جاتا ہے، لیکن لوگوں کے درمیان ووٹ اور عزت کی وجہ سے وہ بت کے آگے بھی جھکنے پر مجبور ہو جاتا ہے، وہ شرک بھی کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے. بعض اوقات وہ اللہ کے سوا کسی اور کے آگے جھکنے والا نہیں، لیکن مجبوراً اس کو سماج کی وجہ سے جھکنا پڑتا ہے، کیونکہ سماج کا دل جیتنے کے لیے اپنا دین چھوڑنا پڑتا ہے. ایسا دور آنے والا ہے اور ایسا دور آ چکا ہے. آج آپ اس کو عام اپنی بستیوں میں اور کئی گاؤں دیہات میں اور منڈل اور چوپایوں میں اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ ایک آدمی اپنے دین کو چھوڑ دیتا ہے دنیا کی عزت اور دنیا کے مال اور دنیا کے عہدوں کی وجہ سے. تو ایک دور ایسا آنے والا ہے، پہلے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دیا تھا. وہ دور ایسا تھا کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمار اور حضرت یاسر، حضرت سمیہ اور نہ جانے کتنے خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مارا پیٹا جاتا تھا، اتنی سزائیں اور سخت عذاب دیا جاتا تھا، لیکن یہ ساری تکلیفیں ان کو دین سے پھیر نہیں سکتی تھی. ایک وہ دور تھا. اس دور میں آپ نے اس مسلمانوں کو بتلایا ایسا دور آئے گا کہ آدمی دنیا کی وجہ سے دین خود بیچے گا. ایک وہ دور تھا کہ دین چھیننے والے چھین نہیں سکتے تھے. دین چھیننے والے اس کی جان تو چھین سکتے تھے، اس کا دین اور ایمان نہیں چھین سکتے تھے. ایک دور وہ بھی آئے گا جس میں آدمی بڑی آسانی سے اپنا دین دے دے گا، دنیا کے بدلے وہ دین بیچنا پسند کرے گا. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا فتنوں کے دور میں دین چھوڑنا آسان ہو جاتا ہے، یہ بہت خطرے کی چیز ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ اس دور میں فتنوں میں دین پر جمنے کے لیے آدمی کو کیا چیزیں اس کے لیے ضروری ہیں، اس کو کیا کرنا چاہیے. نمبر ایک، سب سے پہلی چیز یہ کہ آدمی کا ایمان قوی ہو، آدمی کا ایمان مضبوط ہو. ایک انسان کو ایمان ہی مضبوط بناتا ہے. آپ بتائیے وہ کیا چیز تھی جس نے مصر کے جادوگروں کو فرعون کے مقابلے میں جرت سے بات کرنے والا بنایا. تھوڑی دیر پہلے، ایمان لانے سے پہلے، وہ فرعون کے پاس مقام بنانے کی کوشش کر رہے تھے، اس کی خوشامد کر رہے تھے، لیکن جیسے ہی موسیٰ علیہ السلام کے عصا کو دیکھا کہ اس نے ان کے سانپوں کو نگل لیا، واقعی کہا کہ آمنا برب ہارون و موسیٰ، ہم ایمان لائے ہارون اور موسیٰ کے رب پر. ایمان آ گیا. فرعون نے دھمکی دی، اگر تم نے اس کی بات مان لی تو میں تم کو صلیب دے دوں گا.
فرعون کی دھمکی کے باوجود بھی وہ دین پر جمے رہے، کہا لا غیر، کوئی بات نہیں ہے، کوئی بات نہیں، تو ہم کو عذاب بھی دے، ہم اس کے لیے تیار ہیں، ہم ایمان لے آئے اپنے رب پر، اور تو اگر کچھ کر سکتا ہے تو دنیا کی زندگی میں کر سکتا ہے، فقدی ما انتقاب، جو کرنا ہے تجھ کو کر لے، ہمت کہاں سے آئی؟ آدمی ساری مصیبتوں میں دین پر جمتا ہے اس کے ایمان کی قوت کی وجہ سے، اگر ایمان قوی نہیں ہے تو ہر قدم پھسلنے والا ہوتا ہے، ایمان اگر مضبوط ہے تو آدمی پھسلنے والی جگہ پہ بھی بچ کے نکل جاتا ہے۔ آج کتنے مسلمان ہیں جن سوار ہو گیا کسی پر، بیمار ہو گیا کوئی، سارے ڈاکٹروں کے پاس علاج کیا ہے، پھر فلاں اللہ والے کوئی بہت قرآن و حدیث سے علاج کرتا ہے اس کے پاس بھی علاج کیا، بولا بھائی تھوڑا ٹائم لگے گا، جلدی نہیں نکل رہا ہے جن تمہارا، کوئی آ کے کان میں کہتا ہے یہ اس سے جلدی نکلنے والا نہیں ہے، فلانے بابا کے پاس چلو، فلانی درگاہ پہ چلو، وہاں جاتے ہی یہ جھومنا شروع کرے گا اور اس کا جن بھاگ جائے گا۔ ہمارے گھر میں خود ایسا ہوا ہے، ایسا بولتا ہے وہ۔ اب یہ آدمی تھوڑا ڈگمگ ہو جاتا ہے، جاؤں کہ نہیں جاؤں، مشورہ کرتا ہے، جا سکتے، پوچھنا ہی غلط ہے بھائی، کوئی آدمی پوچھے شرک کر سکتے کیا، اس کا پوچھنا ہی غلط ہے۔ کوئی آدمی کہتا بھائی اللہ غفور و رحیم ہے، معلوم نہیں، پھر اس کو بھی قرآن کی آیت یاد آتی ہے، خواتین میں یہ بیماری زیادہ ہے، آیتیں یاد آتی ہیں کہ دیکھو فلانی آیت میں، سیدھا سیدھا طریقہ ہے، جاؤ درگاہ پہ جاؤ، سجدے کرو، سب کچھ کرو، جن نکل گیا توبہ کرو، دنیا بھی مل گئی، دین بھی مل گیا، مسئلہ بھی حل ہو گیا، بندے بھی راضی، اللہ بھی راضی۔ ایک آدمی دنیاوی مسئلے کی وجہ سے اپنا ایمان کھو دیتا ہے، پھر واپس لوٹ کے آتا ہے، اس کا لوٹنا صحیح سالم نہیں ہوتا ہے۔ جو آدمی اپنے اختیار سے شرک اور کفر کا انتخاب کرتا ہے، اس کے بعد وہ توبہ بھی کر لے، اس کا ایمان ویسا نہیں بن پاتا ہے جیسا پہلے تھا، اب اس کا ایمان زخمی ہے، اب اس میں پیوند لگ چکے ہیں، اب واقعی ویسا ایمان صحیح سالم اس کا نہیں ہوتا ہے۔ کتنے لوگ ہیں، ایمان کی قوت آدمی کے پاس ہو، یہ فتنہ ہوتا ہے، آدمی مسائل میں آتا ہے، سارے ڈاکٹر جب ہاتھ اٹھاتے ہیں، کئی آدمی جا کے درگاہوں پہ جاؤ، وہاں ان سے بھی مانگ کے دیکھو، ہوتا ہے، بعض اوقات واقعی ہوتا بھی ہے، دیتا وہ نہیں، دیتا وہی ہے، چاہے بت کے پاس جا کے مانگے، دینے والا تو وہی ہے، لیکن آدمی اپنا ایمان کھو دیتا ہے چھوٹی چھوٹی دنیا کی مصیبت کی وجہ سے۔ نمبر ایک، ایمان ہونا چاہیے، ایمان آدمی کو جماتا ہے، ایسی آزمائش کے دور میں آدمی کہتا مر جائے گی میری اولاد، چلے گا، لیکن میں شرک نہیں کروں گا، اس کی مر جائے گا تو جہنم میں نہیں جائے گا، شرک کروں گا تو جہنم میں جاؤں گا، میں اپنی اولاد کے علاج کے لیے کبھی شرک نہیں کروں گا، مرنے دو اس کو۔ میں نے خود ایسے لوگوں کو دیکھا جنہوں نے کہا مر جائے گا چلے گا، لیکن ہم شرک نہیں کریں گے، ایسے بھی مرنا ہے، بچپن میں مرے، جوان ہو کے مرے، بوڑھا ہو کے مر جائے، مرنے سے بچا سکتے ہیں؟ اللہ سے آگے کوئی ہے؟ نہیں، ہم نہیں کریں گے غلط کام، ایسے بھی لوگ ہیں۔ ایمان کی قوت آدمی کو ایسے فتنے کے وقت میں بچا لیتی ہے۔ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرۃ، اللہ تعالیٰ جمع و نصیب کرتا ہے، ثابت قدمی عطا کرتا ہے ایمان والوں کو، ایک پکی بات سے، بالقول ثابت، ایک پختہ قول، کلمہ لا الہ الا اللہ کے ذریعے سے، کلمہ توحید کے ذریعے سے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، قبر میں بھی اور حشر میں بھی، یہ ایمان ہے جو آدمی کو جماتا ہے، یہ ایمان ہے جو آدمی کے لیے اندھیروں میں نور بن کے اس کو رہبری کرتا ہے، جو پل صراط پر بھی اس کی رہبری کرے گا منافقین کے مقابلے میں، اور دنیا میں بھی اس کی رہبری کرتا ہے فتنوں کے دور میں شیطان کے مقابلے میں۔ یہ پہلی چیز ہے، یہ نہیں ہے سب ہو کے بھی کچھ فائدہ نہیں ہے، اگر آدمی کے پاس اپنا ایمان اور یقین نہیں ہے تو باہر کی ساری چیزیں اضافی ہیں، کچھ ہونے والا نہیں ہے، پہلی چیز یہ ہونا چاہیے۔ نمبر دو، فتنوں کے دور میں دوسری چیز ضروری یہ ہے کہ ایک آدمی علماء کی ماتحتی اختیار کرے، علماء سے مربوط رہے، کوئی آدمی اتنا جانکار نہیں ہوتا ہے کہ ہر مسئلے کو حل کر لے، چاہے وہ میدان دنیا کا ہو یا دین کا، لہذا آدمی کو خود کفیل نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ماتحت ہونا چاہیے اپنے سے زیادہ جاننے والے کے،
وفوق كل ذي علم عليم، اللہ نے کہا ہر جاننے والے سے اوپر جاننے والا، سب سے زیادہ جاننے والا تو اللہ ہے، لیکن مراتب ہوتے ہیں، ہر جاننے والے سے اوپر ایک جاننے والا ہوتا ہے، سب سے بڑا سب سے زیادہ جاننے والا اللہ رب العالمین ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علماء کے جانے کو بگاڑ اور گمراہی کا دور قرار دیا ہے۔ امت کے لیے علماء کا وجود اور علماء کی کوششیں اور علماء سے ارتباط جڑے رہنا حفاظت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ لا ينزع العلم بعد ان اعطاکموه انتزاعا، اللہ تعالیٰ علم کو تم سے یوں نہیں لے گا کہ تم سے یوں ہی چھین لے، اللہ تم سے علم کو ایسے نہیں اٹھائے گا کہ تم سے علم کو چھین لے کہ دلوں سے علم سلب ہو گیا۔ ولكن ينتزع منهم ما قبض العلماء بعلمهم، بلکہ اللہ تعالیٰ علم کو ایسے اٹھائے گا کہ ایک ایک کر کے علماء کو اٹھاتا چلا جائے گا۔ فيبقى ناس جهال، پھر بچے رہیں گے کون؟ جاہل قسم کے لوگ۔ پھر لوگوں میں جیسے اندھوں میں کانا راجا ہوتا ہے کہ کم لوگوں میں، کم جاننے والوں میں تھوڑا جاننے والا، تو ایسے ادھورے علم والے جو لوگوں میں جانکار جانے جاتے ہیں۔ فيبقى ناس جهال، تو لوگوں میں جاہل قسم کے لوگ باقی رہ جائیں گے۔ یستفتون فیفتون برأیہم، لوگ ایسے ہی ادھورے علم والوں سے فتویٰ پوچھیں گے، وہ اپنی عقل اور اپنی رائے سے فتوی دیں گے۔ فیضلون ویضلون، دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے اور خود بھی گمراہ ہو جائیں گے۔ امام البخاری اور مسلم دونوں نے اس حدیث کو نقل کیا ہے۔ علماء جب ہوں گے ہدایت باقی رہیں گی، علماء جب ایک ایک کر کے چلے جائیں گے علم اٹھا لیا جائے گا، ادھورے علم والے لوگوں کو رہبری دینے لگیں گے اور لوگ ان کی باتوں پر عمل کرنے لگیں گے علماء کی بجائے، تو ایسے لوگ خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے۔ آج بہت سارے لوگوں کا یہ ماننا ہے بھائی طہارت کے مسئلے اور حیض کے مسئلے اور فلانی مسجد اور امام اور روزے اور حج کے مسئلے علماء سے پوچھنا چاہیے، اور امت کے جو بڑے مسائل ہیں علماء سے نہیں، ہم کو فلاں سے پوچھنا چاہیے۔ کون ہے وہ؟ انٹرنیٹ والا، جس کو دنیا کی معلومات ہے، امریکہ میں کیا ہو رہا ہے، روس میں کیا ہو رہا ہے، افریقہ میں کیا ہو رہا ہے، اور فلاں جاپان میں کیا ہو رہا ہے، اس طرح کا علم جاننے والے ان کو زیادہ معلوم ہے، اس سے پوچھنا چاہیے، علماء سے نہیں، یہ خود ایک گمراہی ہے۔ بھائی کسی انسان کو کیا ہو رہا ہے یہ جاننا علاج نہیں ہے، علاج کے لیے ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے، خود اپنا پیٹ دکھ رہا ہے معلوم ہے تکلیف کیا ہے، لیکن علاج کے لیے ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے گا۔ مسئلے کا حل جاننا مسئلے کے لیے آدھا کام ہے، اس کا حال کے ساتھ حل بھی جاننا ضروری ہے۔ علماء وہ ہیں جو حال بھی جانتے ہیں اور حل بھی جانتے ہیں۔ صرف حال جاننا، امت میں ایسا ہو رہا ہے، وہاں ظلم ہو رہا ہے، وہاں مسائل ہیں، ایسے مسائل ہیں، ٹھیک ہے بھائی، سب حال تو آپ جان رہے ہو، اس حال کا حل آپ جانتے ہو کیا؟ ہم جانتے ہیں دھرنا دینا چاہیے، فلانی چیز آنا چاہیے، خلافت قائم کرنی چاہیے، جنگ کرنی چاہیے، بغاوت کرنی چاہیے، بہت سارے حل جو آپ پیش کر رہے ہیں، کیا قرآن و سنت کا حل وہ ہے؟ نہیں۔ ہم نے روس کا انقلاب دیکھا، ہم نے فرانس کا انقلاب دیکھا، ہم نے فلاں کا انقلاب دیکھا، ٹھیک ہے بھائی، لیکن آپ جب قرآن و سنت کا حل اپناؤ گے تبھی تو نجات ہوگی۔ آپ کا دوسروں کو دیکھے ان کا حل اپنانا اس بات کی علامت ہے کہ قرآن و سنت میں حل موجود نہیں ہے۔ آپ کا قرآن و سنت کو چھوڑ کے کسی اور چیز کی طرف راغب ہونا اس بات کا اعلان ہے، خاموش اعلان ہے کہ قرآن و سنت اس دور کے مسائل کے لیے کافی نہیں ہے۔ ہمارا یہ اعتقاد ہے کہ چاہے فرد کا مسئلہ ہو یا معاشرے کا، چاہے مردوں کا معاملہ ہو یا عورتوں کا، دنیا کے کسی بھی خطے میں قیامت تک کے لیے جتنے مسائل آنے والے ہیں، قرآن و سنت میں ان تمام کا حل موجود ہے۔ قرآن و سنت میں ان تمام مسائل کا حل موجود ہے۔ ہاں، ان مسائل کے حل کے لیے اپنی عقل استعمال کرنے کی بجائے علماء کی طرف رجوع کرنا ضروری ہے، کیونکہ علماء حل کے جاننے والے ہیں۔ آپ حال جان رہے ہیں، بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے مولوی صاحب فلاں علاقے میں ایسا ہوا، تجھ کو معلوم ہے، اب کرنا کیا؟ یہ کون بتائے گا؟ قرآن و سنت۔ قرآن و سنت تجھ کو معلوم ہے؟ نہیں، تجھ کو اخبار معلوم ہے کہ اخبارات میں کیا ہے،
تجھ کو اللہ کی طرف سے آنے والی خبریں معلوم نہیں ہیں، وہ حل ہے، وہ دوا ہے۔ لہذا حال کے ساتھ حل جانا ضروری ہے۔ علماء سے اگر عوام مربوط ہو جائے، علماء کو عوام کے ذریعے سے حال معلوم ہوتا ہے اور عوام کو علماء کے ذریعے سے حل معلوم ہوتا ہے۔ جب علماء سے عوام آزاد ہو جاتی ہے تو پھر اپنی طرف سے حل اختیار کرتی ہے اور حال پہلے سے زیادہ بگڑ جاتا ہے۔ سادہ مثال ہے، اگر گھر کے اندر کسی بچے کو کچھ تکلیف ہے، گھر کے بڑے بوڑھے سب میٹنگ کریں، کہ چلو ایک کام کرتے ہیں، مشورے سے کوئی دوا اس کی طے کرتے ہیں، اپنی طرف سے کچھ بھی اس کو کھلا پلا کے ہمدردی میں کہیں کہ کھا لے بیٹا، یہ ہماری ہمدردی تیرے لیے حل بن سکتی ہے؟ نہیں، بیماری بڑھ جاتی ہے اور اس کے بعد بھگانا پڑتا ہے ایمبولینس میں ڈاکٹر کے پاس۔ تو بعض اوقات کم علمی کے ساتھ مسائل کے حل کی کوشش مسائل کو بڑھا دیتی، گھٹاتی نہیں ہے۔ لہذا عوام کے لیے ضروری ہے کہ وہ علماء سے اس فتنے کے دور میں مربوط رہیں، جبکہ عالمی سطح پر مسلمان اور اسلام کے لیے بہت سارے مسائل آج کھڑے ہو چکے ہیں، خاص طور سے سیاسی پس منظر میں بہت سارے مسائل ہیں۔ اس میں اگر ہمارا نوجوان آزاد ہو کر حل تلاش کرے گا، بگاڑ بڑھے گا، اتنا بگاڑ بڑھے گا کہ پھر ایک آدمی جو مجرم ہے وہ بھی پریشان ہوگا، اور جو آدمی غلطی نہیں جس نے کی اس کو بھی مصیبت بھگتنی پڑے گی۔ صرف غلطی کرنے والے کو بھگتنا نہیں پڑے گا، بلکہ غلطی نہیں کرنے والے بھی اس فساد اور بگاڑ کی لپیٹ میں آ جائیں گے۔ لہذا دوسری بات فتنے کے دور میں ضروری ہے کہ عوام علماء سے مربوط ہوں۔ تیسری چیز اس سلسلے میں یہ ہے کہ ہم قرآن سے اپنا رشتہ جوڑیں۔ فتنوں سے بچنے کے لیے قرآن سے رشتہ جوڑنا ضروری ہے۔ ابو شریح الخزائی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال، ہمارے ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کمرے سے باہر نکلے اور آپ نے فرمایا، ابشروا وابشروا، خوشخبری سن لو، خوشخبری سن لو، الیس تشہدون ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ، کیا تم اس بات کی گواہی نہیں دیتے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں؟ قالوا نعم، صحابہ نے کہا ہاں ہم ایسی گواہی دیتے ہیں۔ قال فان هذا القران سبب، آپ نے فرمایا یہ جو قرآن ہے یہ رسی ہے، سبب یہ ذریعہ ہے، رسی ہے۔ فان هذا القران سبب طرفه بيد الله وطرفه بايديكم، جس کا ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے اور دوسرا سرا تمہارے ہاتھ میں ہے، فتمسکوا به، اس کو مضبوطی سے تھامے رہو، اس قرآن کو مضبوطی سے پکڑے رہو۔ فَإِنَّكُمْ لَن تَضِلُّوا وَلَن تَهْلِكُوا بَعْدَهُ أَبَدًا، اس لیے کہ یاد رکھو اس قرآن کے تھامنے کے بعد، اس قرآن کے تمسک کے بعد تم کبھی کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ آج امت میں قرآن کا کیا معاملہ ہے؟ آج امت میں قرآن پڑھا جاتا ہے مرنے والے کے ایثار ثواب کے لیے، آج امت میں قرآن پڑھا جاتا ہے کوئی نہیں مر رہا اس کو مارنے کے لیے۔ مولوی صاحب کے پاس آتے ہیں، مولوی صاحب دادی جان کی روح نہیں نکل رہی ہے، کیا کرو؟ بولتے فلاں سورہ یاسین پڑھو، مر جائے گی جلدی سے۔ کسی کی جان نکالنے کے لیے، مارنے کے لیے یا مرے ہوئے کے لیے؟ زندوں کے لیے کیا ہے؟ زندوں کے لیے بھی اگر ہے تو بیٹی کو قرآن پڑھایا جا رہا ہے اس لیے نہیں کہ واقعی وہ ہدایت کے طور پر قرآن پڑھے۔ ماں بھی کیوں پڑھاتی، قرآن پڑھ قرآن پڑھ، کوئی آ رہی پڑھانے والی یا کوئی آ رہا ہے کبھی پڑھانے والا، کیوں؟ قرآن پڑھے گی تو رشتہ آئے گا، تو بولنے آئے گا کہ بیٹی قرآن پڑھی ہوئی ہے، یعنی اس کے نکاح کے لیے قرآن آپ پڑھا رہے ہیں، اس کی ہدایت اور رہبری کے لیے نہیں۔ تبرک کے لیے قرآن پڑھا جا رہا ہے، نیا گھر لیا قرآن خانی برکت آئے، زندگی میں مال اور کھانے اور پینے اور دنیاوی رونق کے اعتبار سے برکت کے لیے ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، زندگی میں دلوں میں ایمان کی برکت اور رونق آئے اس کے لیے کون قرآن پڑھ رہا ہے؟ قرآن کو ہم نے اپنی دنیاوی ضرورتوں کی کتاب بنا رکھا ہے۔ دکان میں خیر و برکت لانے کے لیے مولوی صاحب آئیے، روزانہ آ کے گھنٹہ پڑھ کے جائیے، اب قرآن کرائے پہ بھی پڑھا جا رہا ہے، کیا حال ہم نے کر دیا قرآن کا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ تعالی یرفع بهذا الكتاب اقواما ویدع به آخرین، اللہ تعالی اس قرآن کے ذریعے سے بہتوں کو عزت دیتا اور بہتوں کو ذلیل کر دیتا ہے۔ آج ہماری ذلت کی وجہ کیا ہے؟ ہم نے قرآن کا حق ادا نہیں کیا۔ القرآن حجت لک او علیک،
قرآن یا تو تیرے پر حجت ہے یا تیرے خلاف حجت ہے. اور فتنوں میں سب سے بڑا فتنہ دجال کا فتنہ. اس فتنے کے بارے میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من حفظ عشر آیات من اول سورۃ الکہف عصم من الدجال, جو سورہ کہف کی جو سورہ 18 نمبر کی سورت ہے, سورہ کہف کی پہلی 10 آیتیں محفوظ کر لے, اپنے دل میں یاد کر کے سمجھ کے اس کے معنی سمجھ لے محفوظ کر لے, وہ فتنے دجال سے محفوظ رہے گا. دجال کا فتنہ اتنا بڑا فتنہ ہے کہ ہر نبی نے اسے اپنی قوم کو متنبہ کیا ہے, اور اس سے بڑھ کے اور کوئی فتنہ نہیں آنے والا ہے. اس سے بچنے کے لیے کیا ہے؟ کوئی چھڑی ہے جس کے ذریعے سے اسے بچا جائے؟ نہیں. کوئی تعویذ ہے جس سے بچا جائے؟ نہیں. اس کو 10 آیتیں قرآن کی محفوظ کرنی پڑیں گی سورہ کہف کی. قرآن حفاظت ہمارے لیے فتنوں سے. اس حدیث کو امام مسلم نے اپنی کتاب میں نقل کیا ہے. اسی طرح سے فتنوں کے دور میں گمراہی سے بچنے کے لیے ضروری کیا ہے؟ ایک تو قرآن ہے, دوسرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اور قرآن سنت کے سمجھنے کے لیے, فہم کے لیے صحابہ خصوصاً اور سلف کا فہم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی بتلا دیا تھا کہ بعد میں بگاڑ آنے والا ہے. آپ نے فرمایا اوصیکم بتقوی اللہ, میں تم کو اللہ سے ڈرنے کی خاص تاکید کرتا ہوں, وصیت کرتا ہوں, تقوا کی وصیت کرتا ہوں. والسمع والطاعۃ وان عبدا حبشیا, اور چاہے تم پر ایک غلام حبشی امیر مقرر کیا جائے اس کی بات کے سننے اور ماننے کی تم کو تاکید کرتا ہوں. فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا, اس لیے کہ تم میں سے جو بھی میرے بعد جیے گا وہ بہت سا اختلاف دیکھے گا, وہ بہت سا اختلاف دیکھے گا, اختلافاً كَثِيرًا, بہت زیادہ اختلاف وہ دیکھے گا, امت بکھر جائے گی. فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الْمَهْدِيِّينَ الرَّاشِدِينَ, لہذا اس اختلاف اور بگاڑ اور تفرق کے دور میں تمہارے لیے کیا ہے؟ آپ نے فرمایا اس دور میں تمہارے لیے ضروری ہے کہ تم میری سنت کی پیروی کرو, سنت کو مضبوطی سے تھامے رہو, اور میرے خلفاء راشدین جو ہدایت یافتہ ہیں ان کے طریقے کو, ان کی سنت کو مضبوطی سے تھامے رہو. اور آپ نے فرمایا تمسکوا بها وعضوا علیہا بالنواجذ, اس کو مضبوطی سے تھامے رہو اور اس کو اپنی ڈاڑھوں سے پکڑ لو. دانت سے پکڑ لے کھینچے ٹوٹ جائے گا, رسی وغیرہ پکڑ لے, کہا ڈاڑھوں سے پکڑ لو. علماء نے کہا کہ ڈاڑھوں کا ذکر اس لیے آیا کہ اس سے کوئی بھی چیز مضبوطی سے پکڑی جاتی ہے, دانتوں سے نہیں. آپ نے فرمایا وعدوا علیہا بالنواجذ وإیاکم محدثات الامور, اور خبردار نئی نئی چیزیں جو دین میں نکالی جائیں ان سے بچتے رہو. فإن کل محدثۃ بدعۃ, اس لیے کہ دین میں جو چیز نہیں نکالی جاتی وہ بدعت ہے. وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ, اور ہر بدعت گمراہی ہے. یہی اہل حدیث کی دعوت ہے. اہل حدیث کی دعوت کیا ہے؟ اہل حدیث کی دعوت ہے قال اللہ قال رسول اللہ قال الصحابہ. اہل حدیث کی دعوت کیا ہے؟ سنت کی اتباع کرو, بدعت سے بچو. اہل حدیث کی دعوت ہے اختلاف کے وقت اپنی بات پہ مگن مت ہو جاؤ, ہم بھی صحیح تم بھی صحیح, تم بھی خوش ہم بھی خوش. یہ طریقہ اہل حدیث کا نہیں ہے. اہل حدیث کا طریقہ یہ ہے کہ دور اختلاف میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اپنی بات پر قناعت کے لیے نہیں کہا کہ جب اختلاف ہو جائے ہر آدمی دوسرے کو سنبھال کے چلے, ہر آدمی دوسرے کو بھی صحیح کہے. آپ نے یہ نہیں فرمایا. آپ نے نہیں کہا کہ اختلاف میری امت کا رحمت ہے, تم بھی صحیح تم بھی صحیح, سب اپنی اپنی جگہ پہ رہو, سب مل جل کے خوش رہو. آپ نے نہیں کہا. آپ نے کیا کہا؟ آپ نے کہا بعد میں تم بہت سا اختلاف دیکھو گے, اس وقت میں تمہارے لیے میرا طریقہ ہے. دور اختلاف میں اتباع سنت کی دعوت دینا چاہیے. مسلمانوں کے اختلاف کے دور میں اتفاق کی ایک راہ ہے, وہ ایک راہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی طرف دعوت ہے, اور اس سنت کے فہم کے لیے اور اس سنت کے عملی انطباق کے لیے پریکٹیکل اپلیکیشن کے لیے سلف کو صحابہ کو دیکھنا پڑے گا. کیونکہ آپ
ایک آدمی اگر سنت کو اپنی عقل سے سمجھے کچھ بھی گڑبڑ بھی ہو سکتی ہے بھائی. وہ قبر پہ ٹہنی کی حدیث پڑھے گا اور یہ لے گا کہ اولیاء کی قبروں پہ پھول رکھنا چاہیے. وہ قرآن کی آیت پڑھے گا وہ امبا بنعمت ربی کا فحدث, اپنے رب کی نعمت کا تذکرہ کر اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عید میلاد النبی کا جلوس منانا اس سے نکال سکتا ہے. اس کا اپنا فہم نہیں چلے گا. یہ دیکھا جائے گا کیا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں قبروں پر ٹہنیاں لگاتے تھے نہیں. تو معلوم ہوا خاص تھا نبی کے ساتھ, اگر اتباع کامل ہوتا تو سب سے پہلے ابوبکر صدیق کرتے. کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر اور دوسرے صحابہ جتنے بھی تھے انہوں نے منایا, کوئی جلوس نکالا نہیں؟ تو معلوم ہوا کہ یہ چیز نہیں, اگر ہوتا تو سب سے پہلے وہ کرتے. فہم صحابہ قرآن اور سنت کے سمجھنے کے لیے ضروری ہے. یہ ہماری دعوت ہے. جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم صحابہ کو نہیں مانتے ہیں بہت دور ہیں, انہوں نے ہم کو نہیں پڑھا دوسروں کو سنا ہے. انہوں نے ہم کو پڑھا نہیں بلکہ ان کو سنا جنہوں نے ہم کو غلط کہا. کسی بھی عدالت میں ایسا چلتا ہے نہیں. آپ بتائیے کسی کے خلاف کوئی کیس ہو, بولے تو چپ تو بول, کون اس کا دشمن جس سے کیس ہے اس کا, جس کا جھگڑا ہے اس کو آپ گواہ بنائیں گے اس پر؟ نہیں, اس کی بھی تو سننی پڑے گی. کیا اہل حدیث یہ کہتے ہیں؟ نہیں. اہل حدیث کہتے ہیں قرآن و سنت اور سلف کا فہم. ہاں اگر صحابہ میں کسی چیز میں اختلاف ہو جائے فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِ, اگر صحابہ میں کسی چیز میں اختلاف ہو, ایک کو لے کے کو چھوڑنا تو پڑے گا نا, تو بنیاد کیا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کی طرف پھیرو, جس صحابی کی بات اس کے مطابق نکلے مانو, کیونکہ دو میں سے ایک کو چھوڑنا لازم ہے. دونوں میں اختلاف ہو چکا ہے, آپ کس کو لوگے؟ آپ کے پاس بنیاد کیا ہے؟ بنیاد اللہ نے دے دی, کتاب و سنت کی طرف رجوع. تو یہ بگاڑ اور فتنے کے دور, آج مسلمان اختلاف میں بٹے ہوئے, یہ بھی بہت بڑا فتنہ ہے. آدمی کتنے لوگ ہیں جو سوچتے ہیں بھائی نماز کو جاؤں کہ نہیں جاؤں, کیوں نماز کو جاؤں, مسجد میں جاؤں گا, یہ فرقہ وہ ادھر بیٹھا, وہ ادھر بیٹھا, وہ اپنی طرف بلا رہا ہے, وہ ادھر بلا رہا ہے, میں جاؤں تو کدھر جاؤں؟ جاتا ہی نہیں. میں جاتا ہی ہم اچھے بھائی اپنے گھر میں ہم نماز پڑھتے نہیں, ہاتھ اوپر باندھے کہ نیچے باندھے مسئلہ ہی نہیں, ہم باندھتے ہی نہیں. ہم نماز ہی نہیں پڑھیں گے تو پھر مسئلہ ہی ختم ہو گیا. تو یہ سارے بہت سے ایسے لوگ ہیں جو دنیا دار قسم کے ہوتے ہیں, اس طرح کے اختلاف میں چونکہ ان کے پاس بنیاد نہیں ہے, وہ کہتے ہیں جھنجھٹ جھمیلے میں ہم پڑھتے نہیں, کھاؤ پیو خوش رہو, ہمارا دل صاف ہے, ہمارا دل صاف ہے, ہم کیا کرتے ہیں؟ غریبوں کی مدد کرتے ہیں, ہم لوگوں کو غریبوں کو کھا, ہم یہی دین ہے, اللہ یہی پسند کرتا ہے. پھر نماز نہیں, روزہ نہیں, کیوں؟ اختلاف کی وجہ سے. اختلاف کے دور میں ہم کو کیا کہا گیا ہے؟ ہم کلیتاً دین کو چھوڑ دیں یا پھر اپنے اپنے اختلاف کو حق مان کے چلیں؟ اختلاف کے دور میں آپ نے فرمایا تمہارے لیے میرا طریقہ میرے صحابہ کا طریقہ ہے. ہماری یہ دعوت ہے, ہماری یہی دعوت ہے, اہل حدیث کی دعوت ہے. ہم لوگ بھی, ہماری سے مراد پہلے میں بھی نہیں تھا اہل حدیث, اللہ کا احسان ہے کہ ہم بھی چکر لگاتے تھے بہت اس گاؤں سے اس گاؤں. جو بھی لوگ محنت کرے اللہ تعالیٰ ان کو بھی توفیق دے, مزید اور تحقیق کی توفیق دے, وہ بھی ہمارے بھائی ہیں. لیکن جب اللہ رب العالمین نے قرآن و سنت کی توفیق دی اور سمجھ دی, تو آج یہ بات اطمینان اس بات پر ہم کو ہے کہ واقعی اختلاف کے دور میں گول گول بات کرنے سے کام بننے والا نہیں. آپ بتائیے گھر میں اگر اختلاف ہو, باپ کا, چچا کا, دادا کا, نانا کا, ہم کو بولے بتا تو کیا بولنا ہے, یا باہر سے کسی مولوی صاحب کو بلائے, مولوی صاحب آپ بھی صحیح, وہ کہتا وہ آپ بھی صحیح, وہ کہ آپ بھی صحیح, سب صحیح, میں کسی کا دل نہیں توڑنا چاہتا ہوں. آپ کہیں گے اس کی ہڈی توڑ دیں گے سب کو, جس کی بھی بات سنتا ہے صحیح بولتا ہے. اور میں آپ کا دل نہیں توڑنا چاہتا ہوں, بولے آپ دل نہیں توڑ رہے ہیں لیکن اللہ کا قانون توڑ رہے ہیں. آپ کو حق بات بولنا چاہیے, آپ کو لوگوں کو خوش کرنے کے لیے نہیں بھیجا گیا ہے, آپ کو اس لیے بلایا گیا ہے یہاں پر کہ آپ حق بات بولیں, چاہے کسی کو بری کیوں نہ لگے. آپ اگر لوگوں کے دل کی پرواہ کرو گے تو دین کی کب کرو گے؟ آج بہت سارے لوگوں کا حال یہ ہے کہ لوگوں کے دل کی پرواہ کرنے میں دین کی پرواہ نہیں کرتے ہیں. اہل حدیث کا قصور کیا ہے؟
اللہ کے دین کی پرواہ اتنی ہے کہ دل کی پرواہ نہیں کرتے ہیں. کوشش کرتے ہیں بھائی, لیکن کہیں نہ کہیں تھوڑا تو کچھ لگے گا. ڈاکٹر اگر سوئی دے گا تو تھوڑا تو لگے گا, وہ کوشش کرے گا احتیاط سے انجیکشن دے, لیکن کچھ نہ کچھ تو چبھے گا نا. تو یہ اہل حدیث کا قصور بس اتنا ہے, وہ سب کو خوش کرنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں, وہ رب کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ اس کی توفیق ہم کو عطا فرمائے. تو یہ چوتھی چیز تھی جو بگاڑ کے دور میں ضروری ہے. اسی طرح سے بگاڑ کے دور میں, فتنوں کے دور میں یہ بھی ضروری ہے کہ ہم اپنے قلوب کا تزکیہ کریں, اس لیے کہ دل ہی وہ اصل جگہ ہے جہاں شیطان کے حملے ہوتے ہیں, جہاں نفس کی کوششیں ہوتی ہیں, اور جہاں سے بگاڑ شروع ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, آدمی کے دل سینے میں گوشت کا ایک لو تھوڑا ہے, اگر وہ صحیح ہو جائے پورا بدن صحیح, اگر وہ بگڑ جائے پورا بدن بگڑ جاتا ہے. اور وہ آدمی کا دل ہے, ساری خیر دل سے شروع ہوتی ہے, سارا شر دل سے شروع ہوتا ہے. دل بدن میں مالک کی طرح ہے, جیسا دل چاہتا ہے آدمی کے اعضا ویسی حرکت کرتے ہیں. پہلے دل میں چاہت پیدا ہوتی ہے, پھر اس چاہت کو پورا کرنے کے لیے آدمی کی آنکھیں, اس کی زبان, اس کے ہاتھ پاؤں سب حرکت میں آتے ہیں. دل میں چاہت پیدا ہوتی شراب پینا ہے, پھر شراب کی طرف قدم بھی چلتے ہیں, جیب میں ہاتھ ڈال کے پیسہ بھی نکالتا ہے, آنکھ سے دکان ڈھونڈتا بھی ہے, اور زبان سے ڈیل کرتا بھی ہے, مانگتا بھی ہے, پیتا بھی ہے, سب کچھ ہوتا ہے. چاہت کہاں تھی پہلے؟ دل میں چاہت تھی. اور وہی آدمی حج کو جانے والا, اس کے دل میں بھی کہاں ہوتا ہے پہلے؟ انشاءاللہ حج کو جائیں گے. شروع یہاں سے ہوتا ہے, دل میں ارادہ حج کا آیا, دل میں ارادہ مسجد کا آیا, اس کے بعد آدمی کے قدم بھی آنگن سے باہر نکل کے مسجد کی طرف اور مسجد حرام کی طرف چلتے ہیں. سارے پیسے دینے کو بھی ہاتھ نکلتے ہیں جیب میں سے, راہ بھی آدمی تلاش کر لیتا کہاں مسجد ہے, پہلے دل میں ارادہ پیدا ہوتا ہے. لہذا دل کی حفاظت بہت ضروری ہے, بگاڑ اور شر سے دل کی حفاظت ضروری ہے. اور فتنوں کا اثر دلوں پر ہی ہوتا ہے, اور ایک بار دل بگڑ گیا اس کا سدھرنا بہت مشکل ہوتا ہے. اس لیے کہ جب دل ہی بگڑ جاتا ہے تو سوچ آدمی کی گڑمڑ ہو جاتی ہے, سوچ ہی غلط ہو جاتی ہے. جب غلط ہی چشمہ پہن لیا تب سب غلط دکھے گا, سارے رنگ غلط دکھیں گے. لہذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, تعرض الفتن علی القلوب کالحصیر عودًا عودًا, آدمی کے دل پر مسلسل فتنے وارد ہوتے رہتے ہیں بوریے کی طرح, باری باری, جیسے ایک بوریا ہے, کپڑا ہے, دھاگے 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 اس میں ہوتے ہیں. آپ ایک ایک دھاگا نکالتے چلے جائیں, اس سے مل کے کپڑا بنا ہے. کپڑا ہے کیا؟ بوریا ہے کیا؟ سوت سے بنایا گیا ہے, ایک کے بعد ایک دھاگا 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 پرویا جاتا ہے, اس طرح سے آپس میں پیوست ہوتے ہیں دھاگے, تب جا کے کپڑا بنتا ہے. تو ایسی ایک کے بعد ایک فتن آتے چلے جائیں گے جسے دھاگے ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں. فَأَيُّ قَلْبٍ أُشْرِبَهَا نُكِتَتْ فِيهِ نُكْتَةٌ سَوْدَاءُ, پھر جس دل کے اندر فتنہ پیوست ہو جائے, جس دل نے فتنے کو پی لیا, آپ فرماتے ہیں اس کے اندر ایک کالا دھبا لگ جاتا ہے, اس کے اندر ایک کالا دھبا لگ جاتا ہے. وَأَيُّ قَلْبٍ أَنْكَرَهَا نُكِتَتْ فِيهِ نُكْتَةٌ بَيْضَاءُ, اور وہ دل جو اس فتنے بگاڑ شر گمراہی کا انکار کرتا ہے, اس دل کے اندر اس انکار کی برکت سے روشن نقطہ لگ جاتا ہے. اگر قبول کر لے اس گمراہی کو, کالا دھبا لگ گیا. پہلے دل گمراہی کو قبول کرتا ہے, اگر اس کا انکار کرے دل کی سطح پر, گناہ کا انکار دل کی سطح پر ہو تو عمل کی سطح پر گناہ سے بچنا آسان ہوتا ہے, اور گناہ کو دل قبول کر لے تو گناہ پر عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے. آپ نے فرمایا کہ دل جب قبول کرتا ہے, کالا دھبا قبول کرتے ہی لگتا ہے, ابھی عمل نہیں کیا ہے, دل نے مان لیا گمراہی کو. اور اگر دل انکار کرے, روشن نقطہ لگتا ہے, دل نورانی ہو جاتا ہے. آپ فرماتے ہیں, حتی تصیر علی قلبین, یہاں تک کہ دل دو دلوں کی طرح ہو جاتا ہے. علی ابیض مثل الصفا, ایک دم شفاف چٹان کی طرح آدمی کا دل پاک صاف اور روشن ہو جاتا ہے, سفید چٹان کی طرح. فلا تضره فتنة ما دامت السماوات والارض, ایسا مضبوط, ایسا پاک صاف ہو جاتا ہے, آسمان و زمین کے باقی رہنے تک اس کے دل کو فتنے نقصان نہیں پہنچا پائیں گے. جب آدمی کا دل انکار کرتا ہے گمراہی کا, تو آدمی کا دل اگلی گمراہیوں سے بچنے کا, اس کی قوت اس میں پیدا ہو جاتی ہے.
اور آپ نے فرمایا والآخر اسود مربادن کلکوز مجخین، اور دوسرے دل کا حال آپ نے بتایا کیا کیسا ہوتا ہے کہ اس دل میں مٹیالا پن پیدا ہو جاتا ہے، میلا پن پیدا ہوتا ہے، جیسے کیچڑ والا پانی ہوتا ہے ایسے رنگ کا دل اس کا ہو جاتا ہے، روشنی اس میں نہیں ہوتی ہے، صفائی اس میں نہیں ہوتی ہے، ایک دم مٹیالے رنگ کا ہو جاتا ہے، کلکوزی مجخین ایسے برتن کی طرح ہوتا ہے جو گرتے ہوئے پانی سے ٹیڑھا کر کے رکھ دیا جائے، اب آپ اس میں پانی ڈالیں گے گرنے کے چانس زیادہ ہے اس کے، وہ پانی کو لے نہیں پائے گا، وہ ہدایت کو لے نہیں پاتا ہے، وہ ٹیڑھے برتن کی طرح ہوتا ہے، جیسے نل کے نیچے آپ رکھ دیں برتن، اگر ٹیڑھا رکھ دیں یا تو اس میں گرے گا نہیں ٹھیک سے یا تو پورا بہ جائے گا، اور اگر بھر جائے گا تب بھی گر کے نکل جائے گا، برتن ہمیشہ سیدھا رکھا جاتا ہے، وہ دل ٹیڑھا ہو جاتا ہے۔ فلما ازاغوا ازاغ اللہ قلوبہم، جب انہوں نے اپنے دلوں کو ٹیڑھا پن اختیار کرنے پر آمادہ کر لیا، اللہ نے ان کے دلوں کو ہی ٹیڑھا کر لیا۔ گمراہی پہلے دل کی سطح پر آتی ہے، اور آپ نے فرمایا لا یعرف معروفا ولا ینکر منکرا، وہ دل ایسا ہو جاتا ہے کہ پھر کسی خیر کو قبول نہیں کرتا ہے، معروف کو قبول نہیں کرتا ہے، کسی بھلائی کو قبول نہیں کرتا ہے، اور کسی برائی پر انکار نہیں کرتا ہے۔ اور آپ نے فرمایا الا ما اشرب من ہواہ، ہاں صرف انہی بھلائی کی باتوں کو قبول کرتا ہے جو اس کی خواہش کے مطابق ہو، ایسی بھلائیاں ایسی چیزیں جو اس کی خواہش کے مطابق ہوں انہی چیزوں کو مانتا ہے جس میں اس کا فائدہ ہے، پھر وہ خیر خیرات کرے گا وہاں جا شہرت ملتی ہے، پھر وہ کھانے کی حلال چیزیں کہے گا یہ حلال ہے ہاں اس لیے کہ کھانے کو ملتا ہے، وہ ایسی چیزیں کرے گا جس میں اس کا اپنا ذاتی مفاد ہو، وہ مفاد کی بنیاد پر دین کو اپنانے لگتا ہے۔ یہ کب ہوتا ہے؟ جب آدمی اپنے دل کی تربیت نہیں کرتا ہے۔ لہذا آدمی کو چاہیے کہ اپنے دل کو خواہشات سے پاک کرنے کے لیے تزکیہ نفس کی کوشش کرے، اور یہ انبیاء کی کوششوں کا مقصد ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ نے کہا کہ لقد من اللہ، اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں پر لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا احسان کیا ایمان والوں پر جب انہیں میں سے ایک رسول ان کے درمیان بھیجا جو اللہ کی آیتیں ان کو پڑھ کے سناتا ہے، ان کے نفس کا تزکیہ کرتا ہے، ان کو پاک کرتا ہے باطل سے، باطل افکار سے، باطل اعمال سے، باطل اخلاق سے، ہر اعتبار سے ان کو پاک کرتا ہے، اور ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے۔ تزکیہ کے بغیر تعلیم بھی بعض اوقات نفع نہیں دیتی ہے، اگر دل کی اصلاح نہ ہوئی ہو تو علم آنے کے باوجود علم کا آدمی غلط استعمال کرتا ہے، اس کا علم اس کی ذہانت مکر و فریب کی صورت اختیار کر لیتی ہے، اگر علم کے ساتھ آدمی کے پاس تزکیہ نفس نہ ہو۔ اس لیے سلف اور بعد والوں میں فرق بہت بڑا یہ ہے کہ ان کا علم خشیت تھا اور بعد والوں کا علم معقولات بن چکا ہے، بعد والوں کا علم منطق بن چکا ہے، کلام اور فلسفہ بن چکا ہے، ان کا علم خشیت تھا۔ اسی لیے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ خود فرماتے ہیں کہ لیس العلم بکثرت الروایہ ولکن العلم خشیہ، ولکن العلم خشیہ، علم بہت ساری حدیثوں کے جان لینے کا نام نہیں ہے، اس کی یہ سند اس کی یہ راوی اور یہ ساری باریکیاں یہ معلومات ہیں، یہ واقعی علم نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ علم کیا ہے؟ ولکن العلم خشیہ، بلکہ علم اللہ سے ڈرنے کا نام ہے، اس لیے کہ علم کا حاصل یہ ہے کہ بندے کو اللہ کی اور اپنی زندگی کے مقصد کی معرفت پیدا ہو۔ اگر سب کچھ جان کے وہ اللہ کو نہیں پہچانتا ہے، اللہ کی بڑائی اس پہ غالب نہیں آتی اس کے دل پر، اور سب کچھ جان لینے کے بعد آخرت کی فکر اس کے دل میں پیدا نہیں ہوتی ہے، ہر لمحہ آخرت کی تیاری کا دل اس کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے، تو سارے علم کا فائدہ کیا ہے؟ سارے علم کا فائدہ کیا ہے؟ انما یخشى اللہ من عباد العلماء، اللہ کے بندوں میں واقعی علم والے وہ ہیں جو اللہ سے ڈرتے ہیں، سارے علم کا حاصل اللہ کی خشیت ہے، اگر یہی نہیں تو سارا علم کچھ نفع والا نہیں ہے۔ وہ ایسا ہے جیسے گدھے کی پیٹھ پر بوجھ رکھا گیا ہو کتابوں کا، جیسے یہود کے بارے میں اللہ نے کہا۔ لہذا دلوں کی اصلاح ضروری ہے۔ آج نوجوانوں میں بھی بہت ساری چیزیں آپ دیکھیں گے، واٹس ایپ پہ، اس پہ، اس پہ، یا وہاں سے ساری حدیثیں اور سندیں، نہ جانے کیا کیا ہے، ٹھیک ہے، دل کی اصلاح کدھر ہے؟
ماں باپ کا احترام کہاں ہے، ذمہ داری کا احساس کہاں ہے، حلال کمائی کے سلسلے میں، جھوٹ سے بچنے کے سلسلے میں، دھوکے سے بچنے کے سلسلے میں شریعت کہاں ہے، علماء کی قدر کہاں ہے، آپس میں محبت کہاں ہے، ایک دوسرے کا اکرام اور اخلاق کہاں ہے؟ آج یہ چیزیں ختم ہو چکی ہیں. آج باتیں اور علمی باتیں ہیں، علم نہیں ہے. آج علم کی گفتگو ہے، علم نہیں ہے. علم وہ ہے جو آدمی کو تبدیل کرے. جو علم آدمی کو تبدیل نہیں کرتا ہے وہ آدمی کو بگاڑ دیتا ہے. جو آدمی کو بناتا نہیں ہے وہ آدمی کو بگاڑتا ہے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، القرآن حجت لک او علی، قرآن یا تو تیرے حق میں دلیل بنے گا، گواہ بنے گا، حجت بنے گا یا تیرے خلاف. لہٰذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم صرف قرآن و سنت کے حوالے والے نہ بنے، یہ حوالہ وہ حوالہ وہ حوالہ بحث مباحث، بلکہ اس کو اپنی زندگی میں ہم جگہ دیں. ہمارے دلوں میں قرآن کی عظمت ہو، ہمارے دلوں میں دین ہو، ہماری زندگی میں دین ہو. آدمی باتیں کرے اور زندگی میں دین نہیں ہو، یہ اس کے لیے بہت افسوس کی چیز ہے. لہٰذا یہ بھی چیز ضروری ہے کہ فتنوں کے دور میں مسلمانوں کو اور خاص طور سے نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ اپنی اصلاح کی کوشش کریں. آدمی کھڑا ہو جاتا ہے جھنڈا لے کے پوری دنیا کو سدھارنے کے لیے، لیکن کبھی اس کو اپنی اصلاح کی توفیق نہیں ملتی ہے. کیوں ایسا ہوتا ہے؟ مکلف وہ اپنا ہے. قبر میں اس کو اپنے بارے میں پوچھا جائے گا، حشر میں اس کے بارے میں پوچھا جائے گا. مکلف وہ اپنا ہے. کو انفسکم و اہلیکم، خود نہیں، گھر والے نہیں، پورے عالم کی فکر ہے، لیکن خود کہاں ہے؟ سارے جہاں کا درد ہمارے ہی سر میں ہے، سارے جہاں کی فکر اس کے دل میں ہے، لیکن اس کی اپنی فکر کہاں ہے؟ ساری دنیا جنت میں چلی جائے اس کی وجہ سے اور یہ نہ جائے، کتنے افسوس کی چیز ہے. لہٰذا یہ بھی ضروری ہے کہ فتنوں کے دور میں آدمی بعض اوقات عالم کی اصلاح کی فکر کرتا ہے لیکن اپنی اصلاح کی فکر نہیں کرتا ہے. یہ محرومی ہے، یہ محرومی ہے. صحابہ اپنے بارے میں ڈرتے تھے. کتنے صحابہ جو اپنے بارے میں ڈرتے تھے، کہیں میں منافق تو نہیں. کیوں ڈرتے تھے؟ ان کو اپنی فکر تھی. آج ہم کو اپنی فکر نہیں، ہم دوسروں کی فکر کر رہے ہیں، اپنے کدھر ہے؟ جس آدمی کو اپنی فکر نہیں ہے وہ دوسروں کی فکر کرنے کا حقدار نہیں ہے. جس آدمی کو اپنی فکر نہیں ہے وہ دوسروں کی فکر کرنے کا مستحق نہیں ہے. اللہ نے فرمایا، قو انفسکم و اہلیکم نار، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو بچاؤ. اسی طرح سے معاشرے میں فتنوں سے بچنے کے لیے ایک اور چیز یہ ہے کہ ماں باپ خاص طور سے بچیوں کے سلسلے میں رشتوں میں، اور ماں باپ لڑکوں کے اپنے بچوں کے سلسلے میں دینداری کو نکاح میں مقدم رکھے. میں اس اعتبار سے بول رہا ہوں کہ سماج میں جو بے حیائی، یہ خود ایک بڑا فتنہ آج ہے. معاشرے میں بے حیائی، زینت کا فتنہ، یہ جو فتنہ ہے، عریانیت کا فتنہ، آزادی. آج آپ دیکھیں بے پردگی عام ہو رہی ہے. وجہ کیا ہے؟ لڑکی چاہتی لوگ مجھ کو دیکھے پسند کرے، لڑکا چاہتا ہے آزادی اس طرح سے رہے تاکہ اس کی نگاہوں کو تسکین ملے. ہمارا معاشرہ عریانیت اور بے حیائی کی طرف جا رہا ہے. ماں باپ کو چاہیے کہ جلدی سے جلدی بچوں کا نکاح کر دیں. جب واقعی لگے آپ کچھ ہے نہیں نا، نکاح کر لے. 30-30 سال تک آپ بچوں کو پڑھائیں گے، آپ بتائیے 30 سال تک وہ کیسے اپنے آپ کو بچائے گا؟ 15 سال سے لے کے 30 سال تک، 15 سال میں وہ جاگا ہے، 15 سال میں وہ بیدار ہو چکا تھا. اب 30 سال تک آپ اس کو روک کے رکھیں گے؟ 15 سال آپ اسے یہ توقع کریں گے کہ وہ تقوی والا رہے اتنے فتنے کے دور میں؟ کتنا مشکل ہے. ماں باپ کو چاہیے کہ جلدی سے جلدی بچوں کو پڑھا لکھا کے جو بھی بنا سکتے جلدی نکاح کریں. اور نکاح کرنے میں دیری کی بہت بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اتنی شرطوں کی اتنی لمبی لسٹ ہے. لڑکا ایسا ہونا چاہیے، اس کے پاس داڑھی نہیں چاہیے، گاڑی چاہیے. لڑکیوں کی لسٹ پوری، یہ گورنمنٹ سرونٹ ہونا چاہیے، اس کے پاس گاڑی ہونا چاہیے. لڑکوں کی بھی لسٹ ہوتی ہے، خوبصورت ہونا چاہیے، چاہے خوبصورت نہ ہو. میں بنا لوں گا بعد میں، صورت تو بدل نہیں سکتا، سیرت میں بنا لوں گا. آج بتائیے یہ حال ہمارے معاشرے کا. اور بری بات تو یہ ہے کہ یہ باتیں بیٹھ کے وہ لوگ کرتے ہیں جن کی یعنی عمریں چلی گئی دنیا میں، کہ ہم کو اتنا دہیج چاہیے، ہم کو یہ چاہیے، لڑکا ایسا چاہیے، لڑکی ویسی چاہیے. دیندار کو دیکھیں، ان کی تقدیر کے مالک نہ بنے.
اللہ تعالیٰ، اب ایک گورنمنٹ سرونٹ ہے، کل کمپنی بند ہو جائے یا اس کو نکال دیا جائے یا کچھ ہو جائے، کیا کریں گے آپ؟ ایک خوبصورت ہے، اگر ایکسیڈنٹ ہو جائے، چہرہ بگڑ جائے، کیا کریں گے آپ؟ آپ دین دیکھیے، دین تو نہیں بگڑے گا نا، جاب چھوٹے گا تو بھی دین نہیں جائے گا، چہرہ بگڑے گا تو بھی دین نہیں جائے گا، دین اصل ہے، اور بڑھاپا ویسے بھی بدصورت سب کو کر دیتا ہے، جب بڑھاپا آئے گا تو دین ہے جو دونوں کو جوڑے رکھے گا۔ اگر خوبصورتی کی بنیاد پر بیوی شوہر جمع ہو رہے ہیں، بڑھاپے میں دور ہو جائیں گے۔ اگر دین کی بنیاد پر جڑ رہے ہیں، ذمہ داری کے احساس کے ساتھ نکاح ہو رہا ہے اور دین ہے جو دونوں کو جوڑے ہوئے، تو بڑھاپے میں بھی ایک دوسرے کا خیال رکھیں گے۔ آج نکاح کیوں ٹوٹ رہے ہیں؟ پیار محبت باہر سے کر لیا فیس بک پہ اور نکاح کیا واٹس اپ پہ، یہی ہو رہا ہے، آج یہی حال ہے کہ سب کے پسند کرنے سے پہلے یہ پسند کر لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر فارمیلٹیز پوری ہوتی ہیں اور اپنی اپنی پسند سے نکاح کر کے آتے ہیں، اور اگر دکھائی دیتا ہے خاندان والے تیار نہیں ہیں تو معلوم ہے باہر جا کے کورٹ میرج کرو، وہاں سے فون کرو، نکاح ہو گیا ہمارا، قانونی طور پر ہو چکا ہے، اب ہم نکاح کر چکے، اب آنے والے ہیں ہم لوگ، ماں باپ بھی بولتے سب تو ہو گیا، اب کیا کریں، آ جاؤ، نبھانا پڑتا ہے۔ یہ کون سا نکاح ہے؟ یہ معاشرہ کیوں بگڑ رہا ہے؟ تعلیم، جدید تعلیم، دینی تعلیم سے برہنہ ہے، اس وجہ سے ہو رہا ہے۔ ہم جدید تعلیم کے خلاف نہیں ہیں، آپ انجینئر بناؤ، ایسٹروناٹ بناؤ، آپ اس کو کہاں بھیجو، بھیجنا جا پہ آپ، نیوٹن بناؤ اس کو بھائی، آپ پہلے مسلمان تو بناؤ اس کو، اپنی بیٹی کو آپ نہ جانے کیا بنانا چاہ رہے ہیں، اس کو مسلمان بناؤ پہلے، اگر وہ مسلمان بننے کے بعد کچھ بھی بنے کامیاب ہوگی، مسلمان بننے کے بعد آدمی جھاڑو بھی دے گا تو صحیح دے گا اور ہوا میں بھی پلین اڑائے گا تو صحیح اڑائے گا، مسلمان بنے بغیر آدمی کچھ بھی کرے بگڑا ہوا آدمی بنے گا، آپ پہلے مسلمان بناؤ اس کو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا اتاکم من ترضون خلقه ودینه فزوجوه، تمہارے پاس کوئی ایسا رشتہ آ جائے جس کے اخلاق اور دین سے تم راضی ہو، جس کا اخلاق اچھا ہے، دین اچھا ہے، نکاح کر ڈالو اس سے، اپنی بیٹی کا نکاح اس سے کر دو، اگر تم نے ایسا نہیں کیا، الا تفعلوا تکن فتنۃ فی الارض وفساد عریض، اگر تم نے ایسا نہیں کیا، دینداری کی بجائے تم کچھ اور چیزوں کو اپنے لیے پیمانہ بنا لگے اور تم نکاح کو مؤخر کرتے رہے دنیوی اغراض کی وجہ سے، تو کیا ہوگا، الا تفعلوا تکن فتنۃ فی الارض وفساد عریض، اگر تم ایسا نہیں کرو گے زمین میں بہت بڑا فتنہ ہوگا، بہت زیادہ پیمانے پر ایک عام طور سے فساد ہوگا، بگاڑ پیدا ہو جائے گا۔ اس حدیث کو امام ترمذی اور ابن ماجہ اور حاکم نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح سے فتنوں کے دور میں آدمی کو چاہیے کہ فتنوں پر ڈسکس کرنے میں ٹائم ویسٹ نہ کرے، اللہ کی طرف رجوع کرے۔ آج آپ دیکھیں لوگ بیٹھے بیٹھے، امریکہ میں ایسا ہو رہا ہے، سیریا میں ایسا ہو رہا ہے، یہاں وہاں ایسا ہو رہا ہے، ٹائم ختم ہو رہا ہے، ساری دنیا کا دکھڑا آدمی لے کے بیٹھ جاتا ہے لیکن اللہ سے دور ہے۔ دیکھیں ساری دنیا میں کتنا بھی بگاڑ آ جائے، اللہ کے بغیر آپ اس کو حل نہیں کر سکتے، آپ ساری دنیا کا چھوڑ اپنے گھر کا سدھار نہیں سکتے اللہ کے بغیر۔ ہم کو سکھایا گیا ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد چاہتے ہیں، عبادت کے بغیر مدد نہیں آنے والی ہے، مدد کو بعد میں ہے اور عبادت کو پہلے رکھا گیا ہے، وہ مقصود ہے اللہ کا، یہ مطلوب ہے بندے کا، اللہ کی طرف سے مطالبے کو عبادت کا تو پورا نہیں کرے گا، تیرا مدد کا مطالبہ اللہ کیوں پورا کرے، تو اللہ کی نہیں مانتا، اللہ تیری مانے، اتنا بڑا ہو گیا تو، اللہ کی مدد چاہنے کے لیے ضروری کہ اللہ کی عبادت کا حق ادا کرے، لہذا خاص طور سے فتنوں کے دور میں اللہ کی مدد کے لیے ضروری کہ بندہ اللہ کی عبادت گزاری کا حق ادا کرے، یہ نصرت کا بھی دروازہ کھولتا ہے اور یہ اپنی زندگی کے مقصد کو پورا کرنے میں اللہ سے بندے کو جوڑ کے رکھتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، العبادت فی الفتنۃ کالہجرۃ الی، آپ نے فرمایا فتنوں کے دور میں اللہ کی عبادت گزاری کا اہتمام کرنا یہ ایسا ہے جیسے کوئی آدمی میرے پاس ہجرت کر کے آئے، وہ سب چھوڑ کے نبی کے پاس آ رہا ہے، وہ ایسا ہی ہے جو فتنوں کے دور میں اللہ سے جڑا رہے، جو فتنوں کے دور میں اللہ کی عبادت کا حق ادا کرے۔ لہذا یہ کہ آدمی باہر بیٹھا رہے، ادھر ادھر کی باتیں کرتا رہے، روس اور ایران اور عراق اور سیریا اور مصر اور گلف اور نہ جانے کیا کیا،
اور اس کے بعد نمازیں چلی جائیں، روزے چلے جائیں اور سب کچھ چلا جائے، آدمی کی تہجد فجر بھی چلی جائے، اسی میں آپ ٹائم برباد کر رہے ہیں، ساری دنیا کا آپ حال دکھڑا لے کے بیٹھے ہیں لیکن اپنی آخرت بگاڑ رہے ہیں۔ عبادت کا اہتمام کریں، اس کے بغیر مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے۔ اس حدیث کو امام احمد نے روایت کیا اور مسلم میں بھی اسی روایت کو دوسرے الفاظ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے۔ اسی طرح سے دین کے سلسلے میں یہ بھی ضروری ہے کہ آدمی اللہ تعالیٰ سے دعا کرے۔ آخری بات بیان کروں اس لیے کہ وہ ختم ہو چکا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تعوذ باللہ من الفتن ما ظہر منہا وما بطن۔ امام مسلم نے اس حدیث کو نقل کیا ہے، آپ فرماتے اللہ سے اللہ کی پناہ مانگو، تعوذ باللہ اللہ کی پناہ مانگو، من الفتن فتنوں سے اللہ کی پناہ مانگو، فتنوں میں گمراہ ہو جانے سے، مبتلا ہو جانے سے، جنگ و فساد میں گھر جانے سے، مصیبت میں پڑ جانے سے، اس کے مقابلے میں اللہ سے بچاؤ کے لیے اللہ کی پناہ مانگو۔ تعوذ باللہ من الفتن ما ظہر منہا وما بطن، ایسے فتنوں کے مقابلے میں بھی جو ظاہر ہیں دکھائی دیتے ہیں، اور ایسے فتنوں سے بھی اللہ کی پناہ مانگو جو دکھائی نہیں دیتے۔ ضروری نہیں کہ ایک آدمی ہر برائی کو جان لے کہ یہ برائی ہے، کبھی برائی خوبصورت شکل میں بھی آتی ہے۔ بعض سانپ جو بہت زہریلے ہوتے ہیں بہت رنگین بھی ہوتے ہیں، آدمی پکڑنے کو ہاتھ ڈالتا ڈس لیتا ہے۔ بہت ساری چیزیں خوشنما ہوتی ہیں لیکن وہ آدمی کو ڈس لیتی ہیں اور آدمی ہمیشہ کے لیے زخمی ہو جاتا ہے، اس کا زہر آدمی کے پورے وجود کو، اس کے دین کو زخمی کر کے فنا کر دیتا ہے۔ لہٰذا اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کی پناہ مانگنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا سکھلائی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدعو ویقول، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے اور آپ یوں کہتے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں قبر کے عذاب سے۔ پھر آپ نے فرمایا، ومن عذاب النار، اور جہنم کے عذاب سے، جہنم کی آگ سے، اور ومن فتنۃ المحیا والممات، اور اے اللہ زندگی اور موت کے فتنے سے، ومن فتنۃ المسیح الدجال، اور مسیح دجال کے فتنے سے۔ ابن قیم نے بہت عمدہ طور پر اس حدیث کو سمجھایا ہے، اس کا وقت ابھی نہیں ہے، لیکن اس میں چار چیزیں جو بیان ہوئی ہیں یہ سارے کے سارے بہت بڑے بڑے فتنے اور بہت بڑی مصیبتیں ہیں جن سے دنیا اور آخرت جڑی ہوئی ہیں۔ آدمی کو ان تمام چیزوں سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے، دنیا کے اور زندگی اور موت کے فتنے سے، اسی طرح سے قبر کا عذاب، جہنم کا عذاب، اور اسی طرح سے دجال جو سارے فتنوں میں سب سے بڑا فتنہ ہوگا زندگی اور دنیا کا، اس سے بھی پناہ مانگنے کے لیے ہم کو کہا گیا ہے۔ اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں جو فتنوں سے متعلق تھیں۔ سب سے عقل مند آدمی وہ ہے جو فتنوں سے بچے۔ آخری ایک حدیث کہہ کے اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان السعید لمن جنب الفتن، ان السعید لمن جنب الفتن، ان السعید لمن جنب الفتن، کامیاب وہ ہے، خوش قسمت وہ ہے جو فتنوں سے محفوظ رکھا جائے، بچا لیا جائے، ولمن ابتلیا فصبر فواہن، اور وہ آدمی جو فتنے میں مبتلا ہو جائے لیکن صبر کر لے، جمع رہے دین کے اوپر، اس کے لیے تو اور بھی خوب ہے۔ دو لوگ ہیں دونوں کامیاب، ایک وہ جو فتنے ہی سے بچا رہا، اپنے آپ کو فتنے میں پڑنے سے اس نے بچائے رکھا، یہ آدمی کامیاب ہے۔ دوسرا وہ آدمی ہے جو فتنے میں مبتلا ہو گیا لیکن مصیبت، بیماری اور نہ جانے کتنی چیزیں، فساد، بگاڑ، دنیاوی اعتبار سے تکلیف میں آ گیا لیکن اس میں آنے کے بعد بھی دین پر جمع رہا، صبر کیا، شکایت نہیں کی، پاؤں پھسلا نہیں، ایسے آدمی کے لیے آپ نے فرمایا فواہن، فواہن۔ ابن حجر وغیرہ دوسرے علماء نے کہا کہ فواہن کا مطلب بہت تعجب کی بات، اس پہ بہت بڑی بات ہے، بہت خوب، بہت خوب۔ تو جو آدمی فتنے میں مبتلا ہو کر بھی جمع رہے، بیماری ہے، پیرالیسس ہو گیا پھر بھی جمع رہے، شکایت نہ کرے، ایسا آدمی تو بہت قیمتی ہے، یہ اس سے بھی زیادہ قیمتی ہے جو فتنے سے محفوظ رہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو صحیح سمجھتا فرمائیں، اور اس فتنے کے دور میں دین پر جمنے کی اور اپنے ایمان اور دین کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، مردوں کو بھی اور خواتین کو بھی۔ اللہ رب العالمین اپنی رحمت سے دنیا کے اس بگاڑ کے دور میں اپنے دین کو بچانے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اقول ھذا واستغفر لی ولکم۔